بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد تارے کو در پر بلوایا سورج پلٹایا پاک کر کے رزق جہاں کو جس نے پہنچایا پڑھ کر یہ حیدر کا قصیدہ کہتی ہے خود فاطمہ زہرا کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں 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 کوئی نہیں ہاں جیسا میرا مولا ویسا کوئی نہیں تمام مومنین کی خدمت میں 13 رجب یعنی آمد امیر کائنات کی بہت ساری مبارکباد نعرہ حیدری یا علی